السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں بٹر شاہ کارلنگ روڈ پہ، جو سی پیک کی طرف بھی جاتا ہے، یہاں سے نیچے سی پیک کی طرف جاتا ہے اور اوپر شاہراہ ریشم کی طرف جاتا ہے۔ آبادی کچھ اس طرح کی ہے، ساتھ یہ مکان بنا ہوا ہے، دیکھیں یہ سامنے اس قسم کی مارکیٹ بنی ہوئی ہے، اوپر گھر بنا ہوا ہے۔ جو میں پلاٹ دکھا رہا ہوں وہ اس کا فرنٹ ہے، یہ جو مارکیٹ بنی ہے اس کا فرنٹ 106 فٹ ہے، اور جو میرا پلاٹ ہے اس کا فرنٹ ہے 112 فٹ۔ اسی قسم کا وہ مارکیٹ بن سکے گی، اس کے اوپر مین لنک روڈ کے اوپر شارکاہ کے مقام پر جو سی پیک کی طرف جاتا ہے وہاں پہ ہے یہ میرا پلاٹ، مین کارنر کا 112 فٹ فرنٹ کے ساتھ آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں۔ وہ مارکیٹ اور گھر وہاں رہ گئے، اور یہاں سے سیدھا یہ پلاٹ شروع ہو جاتا ہے۔ یہ پلاٹ ہے سامنے، یہ جو گھر بنا ہوا ہے عارضی، اس سے وہ سامنے تک اس کا فرنٹ ہے، ٹوٹل 112 فٹ فرنٹ کے ساتھ یہ پلاٹ موجود ہے ہمارے پاس۔ زمین کے اندر لنک روڈ، اس روڈ سے لنک روڈ اپنا دیا گیا ہے، اوپر چورس پلاٹ ہے 23 مرلے کا، مناسب قیمت ہوگی، بہترین پلاٹ ہے۔ وہاں جا کے اوپر جا کے میں پلاٹ دکھاتا ہوں آپ لوگوں کو۔ اس کا 112 فٹ فرنٹ ہے اس کا، مین روڈ کے اوپر شارکاہ کے مقام پر۔ اگر کسی بھائی کو ضرورت ہے تو مجھ سے رابطہ کرے، کوئی انٹرسٹڈ ہے تو مجھ سے رابطہ کرے۔ ٹوٹل فرنٹ ہے یہ روڈ والی جگہ سے، یہاں سے اس کا فرنٹ شروع ہو جاتا ہے، اس طرف جہاں گاؤں گاڑی ہے ٹوٹل فرنٹ ہے یہ، ٹوٹل یہ پلاٹ ہے، یہ پلاٹ ہے، زمین کے اندر روڈ اپنا ہے۔ مین روڈ کے اوپر 112 فٹ فرنٹ کے ساتھ یہ پلاٹ موجود ہے 23 مرلے کا، چورس پلاٹ ہے 23 مرلے کا۔ بیک سائڈ پہ آ کے میں ویڈیو شوٹ کر رہا ہوں ابھی، یہ دیکھ سکتے ہیں یہ سامنے اس کا ٹوٹل فرنٹ جو ہے روڈ کے اوپر ہے، 112 فٹ فرنٹ کے ساتھ یہ پلاٹ موجود ہے۔ اگر کوئی بائی لینا چاہتا ہے تو یہ پلاٹ ہے، اس کا فرنٹ روڈ کے اوپر ہے۔ تھوڑا بہت اس کے اندر مشین کا کام ہو گیا، ایکسکیویٹر کا۔ یہ ٹوٹل اس کا فرنٹ، یہاں سے شروع، سامنے پیچھے سے شروع ہوتا ہے، یہاں نیچے روڈ تک وہ سارا اس کا فرنٹ ہے۔ بہترین پلاٹ ہے، اگر کسی بھائی کو چاہیے تو رابطہ کرے۔ آگے مارکیٹ بن سکتی ہے، 10-12 دکانیں بن سکتی ہیں، پیچھے گھر بن سکتا ہے۔ یہ سارا اوپر تو پلاٹ آ گیا، نیچے جو یہ حصہ ہے نیچے روڈ تک، یہ ٹوٹل یہاں تک آئے گا پلاٹ، پلاٹ اوپر سے یہاں تک آئے گا، اس روڈ تک آئے گا۔ یہ بڑی چورس جگہ آ گئے، ایکسکیویٹر کا کام تھوڑا بہت 2-3 گھنٹوں کا ایکسکیویٹر کا کام ہوگا، وہ پلاٹ آگے تک آ کے پہنچ جائے گا۔ اس کی وجہ ہے کہ یہ بہت کھلی جگہ ہے، تقریباً 10 سے 15 فٹ کی۔ تو اس طرح پلاٹ کی اگر آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی تو میں سمجھا رہا ہوں کہ وہ پیچھے ایک تو چورس پلاٹ آگے، پیچھے جو میرے ہاتھ کے قبضے میں ہے اس سے آگے یہ فرنٹ، یہ ٹوٹل فرنٹ ہے اس کا، 112 فٹ لمبائی میں 112 فٹ فرنٹ ہے۔ تو بہترین کارنر کا پلاٹ ہے، آگے مارکیٹ بن سکتی ہے، پیچھے گھر بن سکتا ہے، یہ روڈ کے روڈ زمین کے اندر اپنا آیا ہوا ہے۔ کوئی بھائی انٹرسٹڈ ہو تو رابطہ کرے۔ اگر آپ بھائی کوئی انٹرسٹڈ ہے تو لینا چاہتے ہیں تو یہ سامنے ہے، یہ دکان ہے، دکان والا اسرار بیٹھا ہوا ہے سامنے، اس سے بھی ڈائریکٹ رابطہ کر سکتا ہے، آپ لوگ جانتے ہیں اس کو۔ یہ سامنے جو لنک روڈ جاتی ہے یہ زمین کی اپنی ہے، یہ فرنٹ موٹر سائیکل کے ساتھ ادھر شروع ہو جاتا ہے زمین کا۔ جو بھی رابطہ کرنا چاہتے ہیں، اسرار کیسے ہو؟ السلام علیکم، کیا حال ہے چھوٹے، تمہارا کیا نام ہے؟ عمران، کیسے ہو؟ اسرار پلاٹ کا کوئی پوچھے تو میری اجازت ہے پلاٹ کا دکھانا ہے آپ نے، ٹھیک ہے؟ گاڑیوں کا ٹھیک ٹھاک رش رہتا ہے، مین کمرشل پلاٹ ہے، مین کمرشل پلاٹ ہے۔ اور اگر اپنا کاروبار بھی یہاں آپ اسٹارٹ کرنا چاہتے ہیں تو ٹھیک ٹھاک، سی پیک کی وجہ سے اس روڈ کو بڑی پذیرائی حاصل ہوئی ہے، انتہائی رش ہوتا ہے اس روڈ پہ، تو کسی بھائی کو چاہیے تو مجھ سے رابطہ کریں۔ اسی طرح کا ڈیزائن بنے گا جو یہ ہے، اسی طرح کا مارکیٹ بنے گی آگے، دیکھیں یہ لڑکے نے اپنا گھر بنایا ہے، اس کے نیچے اپنا کاروبار اسٹارٹ کیا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں میں ابھی ویڈیو کے دوران کتنی گاڑیاں یہاں سے گزر رہی ہیں، منٹ کے بعد 1-2-3 گاڑیاں یہاں سے گزرتی ہیں۔ تو سہولت کے لحاظ سے یہ میرا پلاٹ جو ہے بہت زبردست ہے۔ گاڑیوں کا ذکر اس وجہ سے کر رہا ہوں میں کہ ہر آدمی کو ضرورت پڑتی ہے، مانسرا جاتا ہے، شنکیاری جاتا ہے، بٹل جاتا ہے، تو گاڑیوں کا کوئی یہاں پہ ایشو نہیں ہوگا، آسانی سے آپ کو گاڑی مل جائے گی۔ بٹل ٹریول کی جو گاڑیاں ہیں راول پنڈی کی، وہ یہاں سے جاتی ہیں، تو ٹکٹ وہاں سے کروائیں اور بیٹھیں اپنے گھر سے۔ تو اس لحاظ سے یہ جو جتنا بھی پلاٹ ہے ہمارا، یہ بہترین ہے، آگے کاروبار اپنا اسٹارٹ کریں، کوئی دکانیں ڈالیں، کوئی گاڑیوں کا گیراج وغیرہ کے لیے لوگوں کو ضرورت ہوتی ہے، ہر گھر میں گاڑی ہوتی ہے، تو منتھلی آپ کو کرایہ بھی ملے گا، تو اس لحاظ سے بھی بہت اچھا ہے۔